إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وقال عز من قائل ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين المعزز اور محترم عزیز بھائی اور بزرگوں اللہ رب العزت جو کہ ہمارے خالق ہیں مالک ہیں داتا اور حاجت روا ہیں خالق مالک نے انسان کو پیدا کیا اور اپنی بے بہا نعمتوں سے نوازا جن کو احاطہ شمار میں لانا انسان کے بس میں نہیں ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا ان بے بہا نعمتوں میں سے ایک نعمت زبان ہے اور اس کی اہمیت کا اندازہ اور ادراک تو وہ کر سکتا ہے جو اس نعمت سے محروم ہے زبان اس کا انسانی جسم میں بہت مقام ہے یہ جس میں انسانی کی ترجمان ہے انسان کے خیالات اور افکار کو دوسرے لوگوں تک پہنچاتی ہے اگر یہ صحیح استعمال ہونے لگے تو ہر نیکی اور خیر کا جڑ بن جاتی ہے اور اگر غلط استعمال ہونے لگے تو ہر لڑائی اور برائی کی بنیاد بن جاتی ہے اس کا بدائی اور برائی میں بہت بڑا کردار ہوتا ہے جو انسان اس کو بے لگام اور عذاب رکھتا ہے یہ زبان اسے ہلاکت اور بربادی کے رستے کی طرف لے جاتی ہے اور جو انسان اسے شریعت کی لگام ڈال دیتا ہے وہ اس کے شر اور قصاص سے محفوظ ہو جاتا ہے ایک مسلمان اگر اپنی زبان کی حفاظت کرنے لگے تو اسے کون سے فوائد حاصل ہوتے ہیں اور ایک مسلمان کی گفتگو اور کلام کیسی ہونی چاہیے اور ہم اپنی زبان کی کیسے حفاظت کر سکتے ہیں یہی تین نکات میری آج کی گفتگو کا محور ہوگا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب آپ سے سوال ہوا ایو الاسلام افضل اللہ کے رسول
کون سا انسان ہے جو سب سے افضل مسلمان ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سلم المسلمون من لسانه ویدی، وہ انسان سب سے افضل مسلمان ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہتا ہے، وہ اپنی زبان کو بے لگام نہیں کرتا، وہ بد کلامی اور چرب زبانی کا اختیار نہیں کرتا، اور یہی مسلمان کے اچھے ہونے کی بھی دلیل ہے۔ من حسن اسلام المرء تركه ما لا يعني، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کو دیکھنا چاہتے ہو اس کا اسلام خوبصورت ہے یا اسلام کے اندر یہ بھی کامل نہیں ہوا، اس کی گفتگو کو دیکھا کرو، اگر وہ فضول گفتگو کرتا ہے، بد کلامی کا اختیار کرتا ہے، لوگوں کی پکڑیوں کو چھانتا ہے، کسی کی عزت کے ساتھ کھیلتا ہے، ایسا انسان حقیقت میں مسلمان نہیں ہو سکتا۔ من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی، انسان سب سے اچھا مسلمان تب بنتا ہے اور اس کے مسلمان ہونے کی دلیل یہ ہے وہ فضول گفتگو سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، بلکہ زبان کی حفاظت کرنا ایمان کی درستگی کا بھی باعث ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يستقيم ایمان عبد حتى يستقيم قلبه، کس انسان کو اس وقت تک ایمان درست بھی نہیں ہو سکتا جب تک اس کا دل درست نہیں ہو سکتا، دل کی دنیا بدل جائے، دل میں غلط تخیلات نہ آئے، کسی کے خلاف سازش نہ رچی جائے، بلکہ وہاں خیر کے تخیلات جنم لے اور وہاں سے کسی کے لیے اچھے ارادے اور تمنائیں پھوٹے، جب دل درست ہو جاتا ہے، کیونکہ دل یہ ایمان کا منبع اور مصدر ہے، یہی انسان کا ایمان ہوتا ہے، جب بدن گندلا ہو جاتا ہے وہاں جو چیز پڑی ہوتی ہے وہ بھی خراب ہو جاتی ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يستقيم ایمان عبد حتى يستقيم قلب، کس انسان کا اس وقت تک ایمان درست بھی نہیں ہو سکتا جب تک اس کا دل درست نہیں ہو جاتا، ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه، اور اس وقت تک دل صاف اور پاک ہو ہی نہیں سکتا جب تک انسان کی زبان درست نہیں ہو سکتی۔ انسان کی زبان صحیح ہو جائے، خیر کے جملے بولنے والی بن جائے، وہ کسی کے ہمدردی کے جذبات اپنی زبان سے بولتا نظر آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا يدخل الجنة رجل لا يعمل جاره بوائقه، صحابہ یاد رکھنا جس انسان کے اس کا پڑوسی پریشان ہے، تنگ رہتا ہے اس کے برے بھاؤ کی وجہ سے، برے کردار کی وجہ سے، ایسا انسان کبھی جنت میں داخل ہی نہیں ہو سکتا، کیونکہ مسلمان اسے پریشان رہتے ہیں اس کے کردار کی وجہ سے، اس کے برے بھاؤ کی وجہ سے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا بھی واضح کر دیا وَإِنَّ مِنْ أَشْرَارِ النَّاسِ عِنْدَ اللَّهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ رَجُلٌ الذي يقرأه الناس خشية فخشه أو شره، قیامت کا دن ہوگا اللہ کے نزدیک سب سے برا اور شر پسند وہ انسان ہوگا جس کو لوگ اس لیے چھوڑ دیتے ہیں، یہ بد زبانی کرتا ہے، یہ چرب زبانی کرتا ہے، اگر اس سے ملاقات ہو گئی تو اپنی زبان گندلی کرنا پڑے گی، اس کی فحش گوئی کی وجہ سے لوگ اس سے قطع تعلق ہی کر لیتے ہیں، لوگوں کا رب بھی اس سے دیکھنا پھر گوارا نہیں کرتے۔ اللہ ہم سب کو اپنی زبان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے معزز و عزیز بھائیو، بلکہ ایمان اس بات کی اجازت ہی نہیں دیتا کہ انسان اپنی زبان کو گندلا کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، جس کو اللہ پہ ایمان ہے، جس کو یوم آخرت پہ ایمان ہے، اس کو چاہیے کہ اچھی گفتگو کرے، خیر کے جملے بولے، ورنہ خاموشی اختیار کر لے۔ زبان کی حفاظت کرنا اپنے جسم کے تمام اعضاء کی حفاظت کرنا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اصبح ابن آدم فان الاعضاء كلها تكفر اللسان فتقول اتق الله فينا فانما نحن بك فإن استقمت استقمنا وإن أعوججت أعوججنا، ابن آدم جب صبح کرتا ہے جسم کے سارے اعضاء
انسان کی زبان کی سامنے گزارش کرتے ہیں، اتق اللہ فینا، ہمارے بارے میں ڈرتے رہنا، فإننا نحن بک، ہم تمہارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، فإن استقمت استقمنا، اگر تم درست رہی ہم بھی درست رہیں گے، ہم بھی جنت کے حقدار بن جائیں گے، وإن أعوجنا أعوجنا، اگر تم میں ٹیڑھ پن آ گیا ہمیں بھی پھر ٹیڑھا ہونا پڑے گا، تمہیں تو غلط گفتگو کر کے موت کے اندر چلی جانا ہے، مار تو ہمیں برداشت کرنا پڑے گی، جہنم کی آگ میں تو ہمیں چلنا پڑے گا، اتق اللہ فینا، ہمارے بارے میں اللہ سے ڈرتی رہنا۔ میرے معزز اور عزیز بھائیوں، بلکہ جو انسان اپنی زبان کی حفاظت کر لیتا ہے وہ اپنے آپ کو نجات کے رستے کی طرف لے جاتا ہے، من صمت نجا، جو انسان خاموشی اختیار کر لیتا ہے وہ انسان نجات پا لیتا ہے۔ عامر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من نجا، میں نے اللہ کے رسول سے سوال کیا، اللہ کے رسول نجات کس میں ہے، انسان کیسے فتنوں سے، ہر فساد سے، بلکہ جہنم سے بھی نجات میں آ سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے اندر تین خصلتیں پیدا کر لو، تین صفات کا بنا لو، امسک علیک لسانک، اپنی زبان کو روک کے رکھو، یہ بدکلامی کی طرف نہ چلی جائے، ولیسعک بیتک، اپنے گھر تک محدود ہو جاؤ، بلا وجہ گھر سے نہ نکلا کرو، یہی فتنے کی بنیاد بنتی ہے۔ وبکی علی خطیئتک، اپنے گناہوں پہ رویا کرو۔ جس انسان میں تین صفات آ جاتی ہے وہ زبان سے برا بول نہیں نکالتا، اپنے آپ کو گھر تک محدود رکھ لیتا ہے اور اپنے گناہوں پہ رویا کرتا ہے، یہ انسان نجات کے رستے کی طرف چلا جاتا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں نجات کے رستے کی طرف جانے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے معزز و عزیز بھائیو، بلکہ زبان کی حفاظت کرنا یہ جنت کی ضمانت بھی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من یضمن لما بین لحییہ وما بین رجلیہ اضمن له الجنہ، جو انسان مجھے اپنی زبان کی اور قوت باقی گارنٹی دے دیتا ہے کہ وہ صحیح سے بات کرے گا، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ میرے معزز و عزیز بھائیو، ایک مسلمان کی گفتگو اخلاق کیسی ہونی چاہیے؟ ایک مسلمان جب گفتگو کرتا ہے تو اپنی گفتگو کا آغاز ہمیشہ سلام سے کیا کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گفتگو کے آداب بیان کرتے ہوئے فرمایا، من بدا الکلام قبل السلام فلا تجیبو، جو انسان اپنی گفتگو کا آغاز سلام سے نہیں کرتا اس کا جواب ہی نہ دیا کرو۔ آپ کتنے بول ایسے بول جاتے ہیں، یہ رستہ کدھر جا رہا ہے، آپ کہاں سے آ رہے ہیں، ان سارے بول سے پہلے کتنا ہی اچھا ہو میں اپنی گفتگو کا آغاز سلام سے کروں، اپنے بھائی کو سلامتی، اللہ کی رحمت اور برکت کی دعا دینے کے ساتھ کروں۔ اور حدیث اس بات کو بھی بیان کرتی ہے، فلا تجیبو، اگر وہ تمہیں سلام نہیں کہتا تمہیں اس کی بات کا جواب نہیں دینا چاہیے۔ میرے معزز و عزیز بھائیو، ایک مسلمان کی گفتگو ہمیشہ خیر کے جملوں سے معطر ہوتی ہے، وہ بہودہ گفتگو اور لغو گفتگو سے اپنے آپ کو بچاتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون، ایمان والے فلاح پا گئے، کامیاب ہو گئے، کب کامیابی ان کے قدم چھومے گی، الذين هم في صلاتهم خاشعون، ان کی نمازیں خشوع خضوع سے معطر ہوا کرتی ہیں اور ان کی زبان سے کبھی کبھی لغو بات نہیں نکلا کرتی، وہ بد کلامی چرب زبانی کو نہیں اپناتے بلکہ خیر کے جملے زبان سے ادا کرتے نظر آتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھی گفتگو کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا، کلمت طیبہ لنا صدقہ، انسان اگر زبان سے خیر کا جملہ نکالتا ہے جو کسی کے لیے ہمدردی کا جملہ بن جاتا ہے، کسی کے لیے خیر خواہی کا جملہ ہوتا ہے، لکا صدقہ، یہ جملہ بولنا بھی اس کے لیے صدقہ لکھ دیا جاتا ہے۔ ادخال السروری فی قلب مسلم لکا صدقہ، انسان ایسا جملہ بولے جو کسی کے دل میں خوشی پیدا کر دے، جو کسی کے جذبات کو معطر کر کے رکھ دے، اسلام کی روشنی کا جملہ
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا ایسا جملہ جو کسی کے لیے خوشی کا باعث بن جاتا ہے، لکا صدقہ، یہ جملہ بولنا بھی اللہ اس کے لیے صدقہ بنا کے لکھوا دیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذیء ولا فی حیاء الکلام۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی مومن کو دیکھنا چاہتے ہو اس کے ایمان کا لیول کیا ہے، وہ انسان کبھی فحش بھائی نہیں کرے گا، تان و تشنیع نہیں کرے گا، لان تان نہیں کرے گا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کبھی تان و تشنیع نہیں کرتا، وہ کسی کو لان تان نہیں کرتا، بلکہ بد کلامی اور فحش بھائی نہیں کرتا، کبھی ایسی کلام کرتا ہی نہیں ہے، اس میں حیا نہیں ہوتی۔ ان اللہ یبغض الفاحش البذیء، اللہ کے ایسے شخص سے ناراض ہو جاتے ہیں جو فحش بھائی اختیار کر لیتا ہے، بد کلامی اختیار کر لیتا ہے، ایسی گفتگو کرتا ہے، اس میں حیا ہی نہیں ہوتی۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، اگر اپنے ایمان کے لیول کو اچھا کرنا چاہتے ہیں، میں اچھا مسلمان بن جاؤں، کبھی کسی کے ارادے اور نیت پہ گفتگو نہ کریے گا۔ نحن نحکم بالظواہر والله يتولى السرائر، عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے لوگوں ہمیں حکم دیا گیا ہے ہم جو ظاہر نظر آ رہا ہے اس پر گفتگو کیا کریں، کبھی کسی کے ارادے پہ گفتگو نہ کریے گا۔ آج ہماری محافل ہماری مجالس ہوتی ہی کیا ہے، فلاں شخص اس رستے میں جا رہا تھا، لگتا ہے غلط رستے پہ ہوگا، یہ انسان ایسی بات کرتا ہے، لوگوں کے ارادوں پہ گفتگو کرنا، لوگوں کی عزتوں کے ساتھ کھیلنا، لوگوں کی نیتوں کو ٹکرانے لگ جانا۔ جو انسان کسی کے عیب تلاش کرنے نکل جاتا ہے، اللہ اس کے یوں لوگوں کے سامنے کھول کے رکھ دیتے ہیں۔ جو کسی کو ذلیل کرنا چاہتا ہے، اللہ اس شخص کو ذلیل کر دیتے ہیں۔ اپنی زبان کی حفاظت کیجئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا لو اطلعت فی النار فرأیت اسرع اهلها نساء، صحابہ جب معراج کی رات تھا میں نے جہنم میں دیکھا عورتوں کی کثرت ہے، قالوا بما یا رسول اللہ، عورتوں نے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کیوں ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا يكفرن العشيرة ويكفرن الإحسان لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم عن منك شيئا لقالت ما رأيت منك خيرا قط۔ آپ کو کتنے دوست کتنے ایسی پائی جاتی ہے جب یہ کسی پہ لام تام کرنا چاہتی ہے، پھر ایک شخص کا ملامت نہیں کرتی، پھر ایک خاندان کو جمع کر کے ملامت کرتی ہے اور ایک خان کو ٹھکرانے والی ہوتی ہے، ان کے اندر شکر گزاری کم ہوتی ہے، ساری زندگی اچھا اس میں سلوک کر لو، ایک اس میں سلوک نہ ہو، کہنے لگ جاتی ہے ما رأيت منك خيرا قط، میں نے تم میں کبھی خیر کو دیکھا ہی نہیں ہے۔ جس حالت میں دو قسمتیں آ جاتی ہیں، وہ جب ملامت کرنے میں آتی ہے پورے خاندان کو شامل کر لیتی ہے اور نشکری کی راہ اختیار کر لیتی ہے۔ ان عورتوں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے جہنم میں جان کے دیکھا تو ان کی کثرت دیکھی۔ اللہ رب العزت ہمیں زبان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے معزز و عزیز بھائیو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو بھی واضح کر دیا ان العبد لا يتكلم بالكلمه لا يلقي لها بابا يرفع الله بها درجه، برضوان الله تعالى لا يلقي لها بابا يرفع الله بها درجه۔ بس اوقات ایسا ہوتا ہے انسان زبان سے کوئی جملہ نکالتا ہے اللہ کی رضا کے لیے، اسے پرواہ نہیں ہوتی یہ کتنا بڑا جملہ ہے، یہ میرے لیے کتنا خیر کا باعث بن جائے گا، يرفع الله بها درجات، اللہ اسی ایک جملے کی وجہ سے جنت میں اس کے درجات کو بلند کر دیتے ہیں۔ وان العبد لا يتكلم بالكلمه من سخط الله تعالى لا يلقي لها بابا يهوي بها في جهنم۔ بس اوقات ایسا ہوتا ہے انسان زبان سے ایسا جملہ نکال بیٹھتا ہے جو اللہ کی ناراضگی کا باعث بن جاتا ہے، اسے بھی پرواہ نہیں ہوتی اور اسی بول کی وجہ سے وہ جہنم کی تہہ میں چلا جاتا ہے۔ معاذ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا اللہ کے رسول ہم زبان سے جو بول بولتے ہیں کیا اللہ اس کا بھی معاوضہ کریں گے، کیا اللہ اس کا بھی حساب لیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَهَلْ يَمُرْ
والناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. فعاتم سوال کرتے ہو کیا اس بول کا بھی حساب ہوگا, قیامت کا دن ہوگا, کتنے ایسے لوگ ہوں گے جن کو نام کے بعد کسیرتے ہوئے جہنم میں پھینک دیا جائے گا, اور کتنے ایسے لوگ ہوں گے جن کو ماتھے کے بعد کسیرتے ہوئے اللہ رب العزت جہنم کا ایندھن بنا دیں گے. وجہ کیا ہوگی؟ ان کا برا بول ہوگا, کفریا بول ہوگا, کسی کے ایمان کے بارے میں گفتگو کرنا, کسی کے اسلام کے بارے میں گفتگو کرنا, یہ ایسی باتیں ہیں جو انسان کو دار اسلام سے خارج کر دیتی ہے. اللہ رب العزت ہمیں خیر کے جملے بولنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے معزز عزیز بھائیو, کسی نے کیا خوب کہا تھا, اپنے الفاظ کی حفاظت کیجئے, یہ اعمال بنتے ہیں, اپنے اعمال کی بھی حفاظت کیا کریں, یہ کردار بنتے ہیں, اور اپنے کردار کی حفاظت کیا کریں, یہ آپ کی پہچان بنتے ہیں. جب انسان بد کلامی بولتا ہی رہتا ہے, برا بول اس کی زبان سے نکلتا ہی رہتا ہے, تو لوگ بھی اسے پھر غلط کہنے لگ جاتے ہیں. اس لیے اپنی زبان کی حفاظت کریے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو انسان اپنی گفتگو میں اچھی گفتگو کرتا ہے, نرم گفتگو کرتا ہے, ان فی الجنت غرفا یرا ظاہرها من باطنها وباطنها من ظاہرها اعدها اللہ لمن اطعم الطعام وعلان الكلام وتابع الصيام وصلى والناس نياما. میں نے جنت میں جا کے ایسے بالا خانے دیکھے ہیں جو اللہ نے ایسے لوگوں کے لیے تیار کیے ہیں. ایسے بالا خانے, انسان ان کے اندر ہوگا تو باہر کی ہر چیز نظر آئے گی, اور اگر باہر ہوگا تو اندر کی ہر چیز نظر آ رہی ہوگی. یہ اللہ نے کن لوگوں کے لیے تیار کیے ہیں؟ لمن اطعم الطعام, جو بھوکوں کو کھانا کھلاتا ہے, وعلان الكلام, نرم گفتگو کرتا ہے, چیخ کر گفتگو نہیں کرتا, نرم مزاجی والی گفتگو ہوتی ہے, کثرت سے روزے رکھتا ہے, اور اس وقت نماز پڑھتا ہے جب لوگ سو رہے ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے بھی منع کیا کہ انسان کثرت گفتگو کو بنا لے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان من احبکم الی واقربکم منی مجلسا یوم القیامہ احاسنکم اخلاقا. صحابہ اس بات کو یاد رکھنا, قیامت کا دن ہوگا, مجھے سب سے پیارا وہ مسلمان ہے, اور سب سے زیادہ میرے قریب وہ شخص ہوگا جس کا اخلاق اچھا ہے, جس کا کردار اچھا ہے. وَإِنَّا أَبْغَضَكُمْ إِلَيَّ وَأَبْعَدَكُمْ مِنِّي مَجْلِسًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ الْمُتَشَدِّدُونَ الْمُتَخَيِّبُونَ الْمُتَخَيِّبُونَ. اور کچھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے قیامت کے دن سب سے دور وہ شخص ہوگا, اور سب سے زیادہ میں ناراض اس شخص پر ہوگا جو باتونی بن جاتا ہے, کثرت کلام کرتا ہے, فضول گفتگو کرتا ہے, المتشدد ایسی گفتگو کرتا ہے, اس میں احتیاط ہوتی نہیں ہے کہ کسی کی عزت کو اچھالا جا رہا ہے, کسی کی عزت کو تار تار کیا جا رہا ہے, وہ فضول گفتگو کرتا ہے. المتغیب وہ تکبرانہ گفتگو کرتا ہے, تھوڑا سا ہی آ جاتا ہے اپنے علم کو جاننے کے لیے کسی کے سامنے بد کلامی میں اوپر آتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تكثر الكلام بغير ذكر الله فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله كسوة للقلب. صحابہ زیادہ گفتگو نہ کرنا, خیر کے جملے بولنا ورنہ خاموشی اختیار کرنا. جو انسان کثرت گفتگو بنا لیتا ہے اللہ کے ذکر کے علاوہ, فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله كسوة للقلب, جو کثرت گفتگو کرتا ہے اللہ کے ذکر کے علاوہ اس کا دل سخت ہو جاتا ہے. وإن أبعد الناس من الله تعالى القلب القاسي, اور اللہ کے نزدیک سب سے دور انسان وہ ہوتا ہے اس کا دل سخت ہو جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرما دیا, عليك بحسن الخلق وطول الصمت فوالذي نفسي بيده ما تجمل الخلائق بمثلها. صحابہ, جس انسان کے اندر دو صفات آ جائیں, ایسی خوبصورت صفات اللہ نے کسی اور شخص کو دی نہیں ہے, وہ دو صفات کون سی ہیں؟ اچھا اخلاق اور لمبی خاموشی. انسان زیادہ خاموش رہتا ہے, اگر بولتا ہے تو اچھا جملہ بولتا ہے, ورنہ خاموشی اختیار کر لیتا ہے, کیونکہ کثرت گفتگو اور اسی زبان کی وجہ سے لڑائی اور جھگڑا پیدا ہوتا
تلاش میں رہتے ہیں کوئی انہیں مل جائے اور اپنا سارا کچرا اس پہ اور دے دے. تم اپنے آپ کو رشتے میں کیوں بناتے ہو جب وہ بدکلامی پہ ادھر ہی آیا ہے؟ تمہیں اپنی زبان کو بدلا نہیں کرنا چاہیے بلکہ سائے پہ ہو کے اپنی زبان کی حفاظت کر کے عباد الرحمان میں نام لکھوا لینا چاہیے. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, جب ان کا کسی جاہل سے واسطہ پڑ ہی جاتا ہے تو وہاں سلام کہتے ہوئے سائے پہ ہو جاتے ہیں, اپنی زبان کو بدلا نہیں کیا کرتے. میرے معزز عزیز بھائیوں, ایک مسلمان کی گفتگو ہمیشہ سنجیدہ ہوتی ہے, وہ نرم گفتگو کرتا ہے, تحمل اور سنجیدگی سے گفتگو کرتا ہے, اور یہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو ہوا کرتی تھی. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے نبی ہے, ما كان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسر الحدیث کصادقکم یحدث حدیثا لو عدہ العاد لاحصا. اللہ کے رسول اتنا تیز گفتگو نہیں کیا کرتے تھے جتنی تم کیا کرتے ہو. آج جب کوئی بات کہتے اتنی سنجیدگی اور تحمل سے کیا کرتے تھے. اگر کوئی آپ کی گفتگو کے کلمات شمار کرنا چاہتا تو شمار کر لیا کرتا تھا. کان کلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلاما فاصلا یفهمه کل من سمع. اللہ کے رسول جب بولا کرتے تھے آپ کی گفتگو میں ٹھہراؤ ہوتا تھا, تحمل مزاجی ہوتی تھی, اور آپ کی ہر بات کو سننے والا سمجھ لیا کرتا تھا. میرے معزز اور عزیز بھائیوں, ہم اپنی زبان کی کیسے حفاظت کر کیا کیسے اپنی زبان کی حفاظت کر سکتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے لیے رحمت کی دعا کی ہے, رحم اللہ امرأً تکلم فغنم او سکت فسلم. اللہ اس شخص پر رحم فرمائے جو جب بولتا ہے تو خیر کا جملہ بولتا ہے, اپنے آپ کو نیکیوں سے معطر کر لیتا ہے, اپنے انعام اعمال میں نیکیاں بھر لیتا ہے, او سکت فسلم یا خاموشی اختیار کر لیتا ہے اور اپنے آپ کو فتنوں سے بچا لیتا ہے. من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت. جس کو اللہ پہ ایمان ہے, جس کو یوم آخرت پہ ایمان ہے کہ ایک دن اس زبان کے بارے میں سوال ہونے والا ہے, اور یہی زبان اگر غلط استعمال ہونے لگی تو میرے خلاف گواہی بھی دے سکتی ہے. یوم تشہد علیہم السنتہم وایدیہم وارجلہم بما کانوا یعملون. قیامت کا دن تو اتنا دردناک ہے, اس دن انسان کے خلاف یہ زبان بھی گواہی دے گی, اس کے ہاتھ بھی گواہی دیں گے, اس کے پاؤں بھی گواہی دیں گے. اللہ اس نے یہ بدگرامی کی تھی, اس ہاتھ سے یہ گناہ کیا تھا, فلاں گناہ کی طرف کے چل کے گیا تھا. یقین رکھیے اس کے بارے میں سوال ہونے والا ہے. اور کسی نے کیا خوب کہا تھا, اگر بولنا ایک گناہ بہتر ہے تو خاموش رہنا ہزار گنا بہتر ہے. میرے معزز اور عزیز بھائیو, اگر اپنی زبان کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں تو غلط مجالس سے اپنے آپ کو بچائیے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں, وَإِمَّا يَنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. ایسے لوگ جو اللہ کے بارے میں دین کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں, یہ مدارس ایسے ہیں, یہ مساجد ایسے ہیں, جس انسان کی گفتگو دین کے بارے میں شروع ہو جاتی ہے وہ دین داروں پہ لات تاک کرنے لگ جاتا ہے, اس پہ سب سے بڑی مصیبت یہ آتی ہے اس کی کوئی اولاد دین کی طرف نہیں آتی. اگر یہی مساجد یہی مدارس بند ہو جائیں, کبھی اس بات کو بھی سوچا کریں, جب آپ پیدا ہوئے تھے تو اذان کس نے کہی تھی؟ جب دنیا سے جاتے ہیں کون ہے جو آپ کی مغفرت کی دعا کرتا ہے؟ کون ہے جو آپ کو سنت کے مطابق قدم دفن کرتا ہے؟ آپ دنیا میں بھی آئے تو انہی دینداروں نے آپ کو پکڑا, اگر آپ دنیا سے چلے بھی جاتے ہیں تو یہی دیندار آپ کو قبر تک پہنچاتے ہیں, آپ کے لیے مغفرت اور بخشش کی دعا کرتے ہیں. کبھی اپنی زبان کو دینداروں سے گدلا نہ کیجیے گا. جو انسان ایسی محافل اٹینڈ کرنے لگ جاتا ہے, غلط مجلس میں بیٹھنے لگ جاتا ہے, اس کی اپنی زبان بھی خراب ہو کے رہ جاتی ہے. ابن بطال رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے, الجلیس الصالح ينتفع بمجالس دی. جب انسان اچھی مجالس میں بیٹھنے لگتا ہے اس کا ایمان تازہ ہو جاتا ہے, وہ بھی اچھی گفتگو کرنے لگ جاتا ہے. جب وہ غلط مجالس میں بیٹھتا ہے وہ بھی اپنی زبان کو گدلا کر لیتا ہے. اور کبھی دین داروں پہ اپنی زبان کو بے لگام نہ کریے گا, ورنہ دین سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے. امام ابن مالک رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے,
جو انسان احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ اس بات کی نشان ہی کیا کرتے تھے لحوم العلماء مسموما, جو علماء کی غیبت کرتا ہے کہ علماء کا گوشت کھاتا ہے, اور علماء کا گوشت بہت زہریلا ہوتا ہے. من شم مریضا ومن اکل مارا, جو علماء کے بارے میں گفتگو کرتا ہے وہ ایمان کو گندلا کر لیتا ہے, اس کا ایمان کمزور ہو جاتا ہے, اور جب وہ تانا تشنیع بڑھ آتا ہے وہ ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے. اللہ رب العزت ہمیں اپنی زبان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله على إحسانه, وأشهد له على توفيقه وامتنانه, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أما بعد, میرے معزز اور عزیز بھائیو, اچھا بول انسان کو لوگوں کی نگاہوں میں اچھا اور پرفیکٹ بنا دیتا ہے, اور ایک برا بول لوگوں کے دلوں میں بنائی ہوئی عزت کو نکال کھینچتا ہے. انسان کو اپنی زبان کے بارے میں فکر مند رہنا چاہیے. سفیان بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدثنی بامر اعتصم بی, اللہ کے رسول ایسی بات سکھلانے میں مضبوطی سے اس کو پکڑ لو, اسی پر کار بند رہو. قل ربی اللہ ثم استقم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہہ دو کہ میرا رب اللہ ہے اور اسی پر ڈٹ جاؤ. قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اخوف ما تخاف علی, مجھے کس چیز کے بارے میں سب سے زیادہ ڈرتے رہنا چاہیے. فاخذ بلسانی ثم قال هذا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک کو پکڑ کر فرمایا اس کی حفاظت کرنا, اس کو بدلا نہ کر لینا. میری اللہ رب العزت سے دعا ہے الہ العالمین ہمیں اپنی زبانوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس دعا کو کثرت سے کیا کریں. اللہم اجعل کتابی فی علیین واحفظ لسانی عن العالمین, اللہم اجعل کتابی فی علیین واحفظ لسانی عن العالمین. الہی میرے نامہ اعمال کو نیک لوگوں میں شامل کر دے اور میری زبان کی حفاظت فرما دے. الہ العالمین ہمارے دلوں کو ایمان سے منور کر دے, سنت رسول کو اپنانے کا شوق پیدا کر دے. الہ العالمین جو بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرما دے. اللہم ردہم الی بیوتہم سالمین غالبین, الہی جو مقروض ہیں غیبی خزانے سے مدد فرما دے. الہ العالمین جو پریشان ہیں اپنے عفو و کرم سے ان کے حال پر رحم فرما دے. الہ العالمین جو کنگال ہیں غریب ہیں فقیر ہیں, الہ العالمین اپنی رحمت سے ان کو تمنگری عطا فرما دے. اللہم احینا مسلمین وامتنا مسلمین والحقنا بالصالحین غیر خزایا ولا مفتونین. الہ العالمین اس مملکت پاکستان کی حفاظت فرما دے, اس کی سرحدوں کی حفاظت فرما, بلکہ اداروں کی حفاظت فرما. الہی اس کو گلشن اسلام بنا دے. الہ العالمین اس کو ہر شر فساد فرقہ واریت سے بچا کر اتحاد اور امن و امان کا گہوارہ بنا دے. اللہم انصر الاسلام و اہلہ فی کل مکان, اللہم صل وسلم وبارک وحکرم وانعم على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة بر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.